لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لأشج عبد القيس: إن فيك خصلتين يحبهما الله، الحلم والأناء. رواه الترمذي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت منذر بن عائد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا: تمہارے اندر دو خصلتیں ایسی ہیں جن کو اللہ بے حد پسند فرماتے ہیں، ایک حلم اور بردباری، اور دوسرا وقار، یعنی غور و فکر کے ساتھ ہر کام کو کرنا. دوستو، یہ دو خصلتیں حضور علیہ السلام نے ان پہ تعریف فرمائی. اصل میں یہ وقت عبد القیس مدینہ منورہ آیا تو ان میں موجود ایک صحابی فرماتے ہیں: لما قدمنا المدینہ، جب ہم مدینہ آئے، فجعلنا نتبادر من رواحلنا، ہم جلدی جلدی اپنی سواریوں سے اترنے لگے، فنقبل يد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ورجلہ، ہم حضور کے ہاتھ پاؤں کو جلدی جلدی سے چومنے لگے صلی اللہ علیہ وسلم. وانتظر المنذر، لیکن منذر انتظار کرنے لگے. پھر وہ گئے، انہوں نے اپنے کپڑے بدلے، غسل کیا، وضو کیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. تو اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: آپ میں دو خصلتیں ہیں جن کو اللہ پسند کرتے ہیں. ایک ہے حلم، یعنی اگر آپ کے ساتھ کوئی زیادتی بھی کر رہا ہے تو آپ اس کو معاف کر رہے ہیں، اس کا بدلہ زیادتی سے نہیں دے رہے ہیں. اور دوسرا ہے وقار، یعنی غور و فکر کے ساتھ کسی بھی معاملے کو کرنا، اس کی تمام تر امور کا، اس کے تمام تر پہلوؤں کا جائزہ لینا کہ اس میں یہ نفع ہو سکتا ہے، یہ نقصان ہو سکتا ہے، پھر اس کام کو کرنا. ایسا نہ ہو کہ بس پہلے کام کر دیا اور پھر دیکھا ہو اس کے اندر نقصان ہو گیا. اس کو پسند نہیں کیا گیا، بلکہ غور و فکر کے ساتھ کسی کام کو اختیار کرنا، اس کا حکم دیا گیا اور اس کو پسند بھی کیا گیا. اس لیے ہم سب کو چاہیے ہم حلم اور بردباری پیدا کریں، اور اسی طرح وقار، طمانینت، یعنی غور و فکر کے ساتھ ہر کام کو کرنے کی کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.